वशत के कुल चारुका इदा मनी कशा जाकिर मजीदे गुहार निश्ता उपदा हाफिज सईदुर रहमान बंगुल जइये माते वो गुहारे निश्तगा माँ ईशानी गुना भी कम वो गप्तरान करें कि ईशानी सरा छी गो सकें ईद ईद ओरा सामकुम मनीगुआर तो मना बगो के जाकिर मजीद रवागा पत शुमे लोगे छे सूरत आलें और लोगे जो मामला था अच्छों दीमा रवा गया और शुमे तो कंगा तक हमें उम्मीद जिंदग हैं कि शुमारा यकीन है कि शुमे बिरात पदा कहते लोग सर भी बस मारा हमें उम्मीद अस्ते के मैं बरात रुचि न रुचि जरूर कहते हैं पर चके मैं मात मनी जिंदे मात हार्ट पेशेंट है और मनी मात में गुहार में मरतुम दुर्स अमी वदारा पमा निश्तगा के मैं बरात रुचि न रुचि लोगा जरूर कहते हैं और हमें उम्मीद आप मतलब मनी माते चम मनी मात अंचू अमा वड़ा परेशान है तो क्या ये छमानी अर्स नुश का और आ वदारा छिदम अमित चोगरेत के नु बजा ये नु छम में अर्स बियोश का में गुहारा नीमा अर्स जा गहावती ब्राते छे बुरता लक मनी ब्राते छे गुनाई भी नबुता आय के स्टूडेंट है अब बीएसओ आजाद अमे के स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है अमीशिया सीनियर वाइस चेयरमैन है ओ मनी ब्रातर तकरीबन दो साल अच्छे गेशिंग के आई है चस्त कनक बुत्ता मावादा के आ सफरा पिदक बुत्ता मस्तुंगे रहा छे ओ आइए वास्ता मगशा आगा आइए चीजे गुना आइए वेच ना कुता आइए ना चुशे गुनाई बुत्ता आते ये बस एक स्टूडेंट ही बुत्ता ओ स्टूडेंट ओ आइए आगे चीजें गुना कुता अगर इधर कोर्ट सस्ता इधर जस्टिस वती नामा इंसाफ के अदल इंसाफ शुमा गुशे ये मुल्क के जमहूरियत मुल्क वती मनहा ओ पदाइद आप अर्ची के ए जज जस्ता सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं ए इचिए वास्ता निश्तगा आखिर शनि कार चिए अगर मैं ब्रात असलिया चीजे गुनाह कुता गुड़ा अहम बियारे शुमा कोर्टा पेश बिकने थे अर्ची सजा दे आहा अगर चीजे गुनाह कुता गुड़ा मारा हम मंजूर हैं चलो मां मन्ना के आहा ए गुनाह कुता गुड़ा ये सजा दिए कुता साबित कनक बीबी के आहा गुनाह कुता परचे के शुमा एक अदलिया अस्ता एक के कोर्ट अस्ता एक परचे अस्ता ये मुल्क आ गए ये चीज ये कार्य वास्ता आ गया नया गुड़ बंद बिकने थे अमा इदा छे मावती अर्च फड़े कोशिश है कुता मा अमी उम्मीद निश्तगा के मर्ची न बांधा मैं बरात वती लूगा इंशाल्लाह जरूर कहा इसमें बरात यकीन लूगे कफीले हम बुत्ता मजने तो आइए बगैर मतलब आइए आइए चुक कसते हैं ये जाना अगास्ते चुक जन चुकी ने तो गुड़ा बाकी लोग लोग चू चला गए गुजारा चू बहेगे गुजारा माँ वत मन ये टीचर यो और मन वती ची अच्छी सैलरी अच्छी मन वत वती लोग कोशिश करगा सपोर्ट करगा वती अद्दा तक माँ कोशिश करना कि मैं वैसा लोग माँ उती वसाइल पिछला इना ओ पता मैं माँ वती निमगा ची अर्ची कोशिश करगा हाँ ओ इदा ची माँ पदा सुप्रीम कोर्ट माँ के अर्ची माँ ईशानी इलावा भी माँ बाजें कोशिश करगा हाँ सुप्रीम कोर्ट माँ शुतगा कराची के कैम चतगा माँ अमेरिकन कौंसलेट गु माँ गप कुता गूँ यूनाइटेड नेशन गप कुता माँ प्रेस कॉन्फ्रेंस कुता बल अंगतनी में बराते च आल नेस्ते माँ अगर शपा वस पा मैं थन्ना बस दिल अमी चीज़ ए जवाब नहते के बरे में बरात अनु छे आले तू खाया अनु वाबे अगर बरे छे दर्दना का जाबानी तू खाए माना इच जांत नकना ए के मा सखशुदा लाश कपा ईशानी सरा अमा वर्ड अजियत कनक भी जबर कनक भी जुल्म कनक भी के मैं दिल इच वर्ड सगित नका ना मैं माते ना मैं मर्दमानी इच वर्ड अमा सगित नकना के छू गुलचारुका कशा हाफिज सईदुर रहमान बंगुल जही है माँ तो गुआर निश्तगा माँ आयनी गुना कमो गप्तरान कने सलाम अलैकुम मने मात गुआरा शुमा मारा बोशे के हाफिज सईदुर रहमान कदी चिस्त कनक बुत्ता और छे सूरत हाल है आइए गैर मौजूदगी है शुमे लोगा कनाइल माफ़ी सईद रहमान 4 जुलाई 2003 न से पेश तमाने के 10 साल मनेंगे थे और कना कर लम्बा बाजिंग और गंगा तन कर मस्त सुने और गंगा बाजिंग और नखन खुश मसरो नखन ऑपरेशन मसक अगर कनाइल माफ़ी इस कुरान से सके तना मदरसा गैना के इकरा स्कूल टीचर से कहानी फेक और सीधा बस को रागा और न कर एक अस पार्टी से तालु कर लो के इस पार्टी थी और अस साल न न इंतजार से लोग उनकी दास न नई नंबर एक ए से नई नंबर एक कना लम्बा बाबा खास पसे
صرف انا انتظار کی دا سنه مار بروی دا سنه لخت جگر بروی یرفی وگر کنه ایل مس جرم مس کرین تو ننسی دا پار عدالت تا کری دا عدلیه ری آزاد مسونین تا کی اگر خود مختار فک نه نخص پار کنه معصوم انگا ایلم ایرا سال داری رو دبو کرتا لی کیم پر تو سرک دا جاگ نه حکومت فل بیسی دا کوری دا کری دا نفر یاد بیم پک نن دیر کانک انسان نمت شمی چی امید استا شمی کنی امید اللہ آدھے کھنا چنا سر سلامت نو می کو سالی کنا چنا کو ظالم اکبار اس پر کرم بران چٹی بار اس پر لاہور اٹ کو تو رکن دے گجراوالا جیل تو روکے بار اس پر خا پینٹنگ تو روکے نہ ظالم اک ننی ان ذلیل کرے قبرستان انا نے زندہ در قبرستان انا نے خود پھر پینو ما چنا شہید مسنی قبرستان خدا اللہ شرم پیدا قرآن نافذ نہ بوجھ سر پک جا گان او زلی لگنا نے قبرستان خود پیر او قبر ٹی مت ولدا شش تو پد ولدا قبرستان خود پیر ننی ولدا او چھنا پین چھنا پیش تو او زلی لگنا نہ اس سے بتر ٹکور کر اللہ اجن پانیں گو کہ نہ مائل میں شہید کرے نہ نعمت پین کس نہ نہ کرے امو دے پندہ شہید کرے سر اوپر کے دنو نہ مائل میں حالانکہ امو دے کرے او کپد اخبار تر بس ثبوت نن تو تخو اخبار کل اخبار تر بس دا صحافی تو درخت تر پس تنین تو بیان تے پتی پس کہ اف سید رحمان کرام برانچ والا سنے اور سنگین مقدمت ملوث نن تو دا ثبوت کم تخو کو کپد ایجنسی والا نے نوراغ بس نے پارے نو کہ اف سید رحمان تو رو کہ اور دا سفار کہ او دے شہید کرے نن تو خیر ننے پارک ننے پارک کنا علم نہ کرے کس سے پارٹی سٹم تعلق لو کے اچھے قصور است لو کے یہ اگر رفے و کنا علم سے گناس کرے نے تو سیدھا پارک سیدھا عدالت اتے تے دج طریقہ سے فکن ار اید اس اید اس ار اید ننے ازار داڑے بری نہ روڈ اتے ننے اڑی با پر د خواتین کی رٹی تے نہ بندہ غت تے دوست ازید اید منے پن بری نہ روڈ اتورین دے تے نن تے د جگہ نہ کہ بلوچ نواب رسانی کے تے بلوچ اس پیک نہ درد تے او پو مفک نن دیر سپان تے نہ درد دے یک معاملے کے خاص طور پر میں بچا رہے ہیں سپریم کورٹ کیا سکباز ایکٹیو ہیں ہر جگہ از خود نوٹس زور گئے معاملات آنا اور سرسری زود سماعت کن گئے اور آئینی فیصلے ہم دیما کارے گئے میں بچا رہے ہیں کہ کراچی ہے معاملات آنا جو سینا از خود نوٹس زورک بو اور مدید کے دا پانزہ روچے تو کا جو سینا آ فیصلہ محفوظ کنک بو بلے بلوچستان ہی جیڑا بلوچستان ہی جنجال بلوچ مالوک کے ہی درد و تکلیف شیعہ چکا سال ہیں سپریم کورٹ ماں سرپد بہیں کہ ماں زیادہ گپ گوچ کت نکنے بلے ماں سپریم کورٹا چے ضرور ہمیں استدا کت کت کنے کہ آ بائے دیں چمانا کمو بھی شانک بدام اور ادا بھی بچاری گوش بیداری یہ مات گوارانی درد و تکلیف آ اور آچی التجا کن گیا سپریم کورٹ ہونا اچھا شمار اچھے ہمیں کوششن ہے کہ سپریم کورٹ بازے فیصلہ کن گئے اور باز وقت نوٹس دور گئے تو شمے چھ امید استاں کے بابتا شمے چھ مطالبہ استے سپریم کورٹ اچھے کہ سپریم کورٹ بائے دیں یہ کہ مسنگ پرسنہ نے معاملہ استے شیعہ والے بائے دیں اس خود نوٹس بدوری پدا اس خود نوٹس بدوری اور یہ معاملے جو سنال کرنے کی کوشش بھی کام چا مارا نو اے ملکا چھ ماں چھو نا امیداں پرچا کے ماں ساریے بھی اسلام آباد آما وعدہ کے ماں کیمپ جتگا ماں وقت چھتاں سپریم کورٹا ماں چیف جسٹس سے گما اپیل کو گپ کرتا کہ ایوڑ ایوڑ میں مردمانہ گرک بتا آہم میں کرا چھ وعدہ کت کے آگا شما وتی لوگا سر نبے ماں ساریے شمے برات شمے مردمہ ماں لوگا سر نبے گپ کتا یا سپریم کورٹے جج چیف جسٹس ہمیں افتخار چودھری اقبال اچھا جاوید اقبالا جاوید اقبالا میں گشتے کہ شما لوگا سر نبے شما مردم سر بیان کے ایچ آر سی پی ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان ممبر آیا کہ ہم دے ورکر کارکھنو کا صدیق واجہ صدیق ایدو اور پدہ یوسف بلوچ شہید کنک بوتا اور ہانی لاش اور مرد دیمات کا اور پدہ دیگا بیر بازی انچی مردم شہید کنک بوتا اور پدہ غفار لانگوام شہید کنک بوت اسی اچھے رن میں کرے چنکیا میں امکیا براتانی مردمانی لاش میں دیمات کا مطلب کہ
مناولک پلا ہی ابر کو آئیے رد عملا ہی لاش دیمات کان مطلب کہ آہانی نو باد آہان چھے آہانی سر ارچے کہ ان کھمے باز امید ویچ نبوتا ساریا ہم امید نبوتا ارچے کہ بوتا آہم نو چھٹ پروشتگان نو اگا ما ایدانشتگان تھنا امی میں کے اپیلے میں کے گزارے چھے ریکویسٹے آتنا گو یونائٹیڈ نیشن نے ارچے کے انٹرنیشنل آرگنائزیشن استا ہما کے یومین رائٹس آنی واسطہ کارا ہاں انسانی حقوق آنی واسطہ کارا ہاں گو اما ہما ضرور اپیل کنا کہ پلیز آمے ای کے چھے سینسیٹیو رائے چھے ناظر کے رائے چھے ماں کے گوزگا ہم پلیز میں بل اچھا یک دگے گپی یا کہ ای معاملہ ایک حساس ہیں واجہ قدیر صاحب شمارا بھی گوز ای معاملہ ایک حساس ہیں ادا جو قوم پرست جو میں نمائندہ استا آ سینیٹر بے باں منسٹر بے باں ایم این اے بے باں بلوچستان حکومت اچھے ریلیٹڈ بے باں آ کدی شمی کرا اتکا گا شمی گونا کدی انچو تی اظہار خدا ہمدردی ہے کدی اتکا گا یا جی وجہ کہ چاندہ ماہ میں کیمپ کے جنگ